یہ جو عوام میں مشہور ہے کہ حضرت خضر نے آب حیات پی لیا ہے اور وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے, ابھی بھی زندہ ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ جھوٹ ہے. دنیا میں کوئی آب حیات ایسا تیار ہوا ہی نہیں جس کو پینے کے بعد انسان کو موت نہ آئے. میڈیکل نے کوئی ایسا انجیکشن, کوئی ٹیبلٹ ایسی ایجاد کی ہی نہیں کہ جس کو پینے کے بعد, کہ جس کو استعمال کرنے کے بعد موت نہ آئے. حکیموں نے کوئی ایسا نسخہ آج تک تیار کیا ہی نہیں کہ جس کو استعمال کرنے کے بعد آپ موت کے پنجے سے بچ سکیں, ہرگز نہیں. موت ہر ایک کو آنی ہے اور موت کا کڑوا گھوٹ پینا پڑے گا.